अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। मैं जावेद राठौर आज एक अहम पैगाम के साथ आपके साथ हाज़िर हो रहा हूँ। ये इंतहाई अहम पैगाम है और इसको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचना चाहिए और इसके ऊपर बात होनी चाहिए। और ये बहुत बड़ा अहम पैगाम है और एक अहम अपॉर्चुनिटी जो हमें मिली है उसका हमने फ़ायदा उठाना है। आज के इस व्लॉग में मैं बिलखसूस कश्मीर के लोगों से मुखातब होना चाहता हूँ, चाहे उनका तल्लक आज़ाद कश्मीर से हो, मकबूजा कश्मीर से हो या दुनिया के किसी भी हिस्से से हो। और आज़ाद कश्मीर की हुकूमत, आज़ाद कश्मीर के सियासतदानों और सारी पार्टियों से। देखिए, आपको मालूम है कि हिस्ट्री में नहीं जाऊंगा, आपको मालूम है कि पिछले 70-78 साल से कश्मीर की तहरीक जारी है, हिंदुस्तान के मज़ालिम भी जारी हैं और बिलखसूस 2019 के बाद हिंदुस्तान ने कश्मीर के अंदर जो कुछ किया, जिस तरह लॉकडाउन किया, फ़ौज भेजी, डेमोग्राफिक चेंज कर रहा है, उसके बाद कश्मीर के लोग बहुत हद तक मायूस हो गए। आज़ाद कश्मीर के लोग भी और मकबूजा कश्मीर के लोग भी। लोग ये समझ बैठे कि शायद अब हिंदुस्तान का तसल्लुत कश्मीर से ख़त्म नहीं किया जा सकता। लेकिन मैं तारीख़ की रोशनी में आपसे ये गुजारिश करना चाहता हूँ कि देखें, कौमों की आज़ादी की तहरीकें जो है वो बहुत कठिन मराहल से गुज़रती हैं। उनके अंदर बहुत सारे मदोजज़र आते हैं, अप्स एंड डाउन आते हैं, मुश्किल वक्त भी आता है। लेकिन अगर आपका नस्बुल ठीक है, आपका मकसद ठीक है, तो आपको घबराना नहीं चाहिए, आपको अपनी जदोजहद जारी रखनी चाहिए। क्योंकि आपकी जदोजहद के नतीजे में जो कुछ आपको मिलेगा, बिलाशुबा उसमें आपकी कोशिशें होंगी, लेकिन अल्लाह ताला की मर्ज़ी शामिल होगी। और इसीलिए कहते हैं कि अंग्रेज़ी में कहते हैं मैन प्रपोजेस गॉड डिस्पोजेस, और हम उर्दू में कहते हैं कि तदबीर तो हमारे हाथ में है लेकिन तकदीर हमारे हाथ में नहीं है। पंजाबी में कहते हैं मालिक दा कम फल फुल लाना, लावे या ना लावे, माली दा कम पानी देना, पर मशका पावे। तो बात यह है कि हमें अपना काम करना चाहिए। अभी जो अपॉर्चुनिटी मिली है पाकिस्तान के बहादुर शाहीनों ने, जिस तरह हिंदुस्तान को सबक सिखाया है, उसके बाद मसला कश्मीर दुनिया पर फिर उजागर हो गया है, एक फ्लैश पॉइंट बन गया है, न्यूक्लियर फ्लैश पॉइंट बन गया है। और जब ये मसला उजागर हो गया है और अमेरिका के सदर ने ख़ुद पेशकश की है कि वो मसला कश्मीर को हल कराने के लिए सालसी का किरदार अदा कर सकते हैं, तो मैं समझता हूँ इससे बेहतर कोई अपॉर्चुनिटी नहीं है। इस वक्त ज़रूरत इस अमर की है, जो मैं पैगाम देना चाहता हूँ सारे लोगों को, इस वक्त ज़रूरत इस अमर की है कि हम कश्मीर इशू के लिए आवाज़ बुलंद करें। इसके लिए हम जलसे भी निकालें, जुलूस भी निकालें, मुजाहरे भी करें, धरने भी दें और दुनिया भर के जो डिप्लोमेट्स हैं, पॉलिटिशियंस हैं, उनसे मिलें भी, स्टेटमेंट्स भी दें। लेकिन इसका महवर एक होना चाहिए। अगर कश्मीर के लोग ये कहेंगे जी कि हम कश्मीर बनेगा पाकिस्तान या कश्मीर बनेगा ख़ुद मुख्तार, तो वहीं से आपकी तफरीक शुरू हो जाती है। और जब तफरीक आपके अंदर होती है, जब आपके अंदर नफाक होता है, तो आपकी आधी कुव्वत ख़त्म हो जाती है। फिर आपका जब बयानिया जो है वो नैरेटिव कन्फ्लिक्टिंग होता है, कुछ लोग कुछ कह रहे होते हैं, कुछ लोग कुछ कह रहे होते हैं, तो उसके नतीजे में उसकी कोई अहमियत नहीं होती। तो यही हमारा अलमिया रहा है, यही हमारी ट्रेजेडी रही है पिछले 78 साल से। मैं समझता हूँ कि मैं नहीं तनकीद करता, जो ख़ुद मुख्तारी वाले हैं वो भी मुखलस हैं, इलाके पाकिस्तान वाले भी मुखलस हैं, लेकिन मैं एक बात कहता रहा हूँ कि कश्मीर और पाकिस्तान हर लिहाज से लाजम व मलजूम है। चाहे कश्मीर पाकिस्तान का हिस्सा हो या कश्मीर अलग रियासत हो, दोनों सूरतों में ये दोनों मुल्क एक दूसरे के लिए नागज़ीर हैं और लाजम व मलजूम है। तो इसलिए हमें खुले दिल के साथ खुली बात करनी चाहिए। और बात जो करनी चाहिए इस वक्त, वो सिर्फ़ और सिर्फ यही करनी चाहिए कि सारे कश्मीरी एक लाइन के ऊपर, एक नुक्ते के ऊपर मुत्तहिद हैं, और वो नुक्ता है हक़ खुदरादियत, राइट टू सेल्फ डिटर्मिनेशन, जिसका यूनाइटेड नेशन ने आपसे वादा किया, सारी दुनिया ने आपसे वादा किया, जो एक प्लेबिसिट आपका हक है। अपना हक हासिल करने के लिए आप एक एजेंडे के तले खड़े हो जाएं,
نہ آپ میں سے کوئی بندہ بات کرے اس وقت پاکستان کے ساتھ علاق کی، نہ خود مختاری کی، نہ ہندوستان کے ساتھ علاق کی. لیکن جب آپ کو یہ حق مل جائے گا تو پھر اس کے بعد آپ کا فیصلہ ہے، عوام کا فیصلہ ہے، اکثریت کا جو فیصلہ ہوگا وہ سب کو تسلیم کرنا چاہیے. میرا خیال ہے کہ اس وقت سارے لوگوں کو اپنے ذاتی مفادات سے یا نظریاتی وابستگیوں سے ابو ہو کر، اوپر ہو کر، صرف اور صرف کشمیر کی آزادی کی بات کرنی چاہیے. کشمیر کے اندر استصواب رائے کی بات کرنی چاہیے. اور پاکستان کو بھی اس سلسلے میں کھلے دل کے ساتھ جو ہے کشمیریوں کی سپورٹ کرنی چاہیے. دیکھیں جب استصواب رائے ہوگا، اگر لوگ، مجھے یقین ہے کہ وہ پاکستان کے حق میں فیصلہ کریں گے تو ظاہر ہے وہ باقیوں کو بھی قابل قبول ہونا چاہیے. اگر لوگ خود مختاری کے حق میں فیصلہ کریں گے تو وہ بھی علاقے پاکستان والوں کو اور پاکستان کو قبول ہونا چاہیے. کیونکہ کشمیریوں کے اور پاکستان کے رشتے اتنے مستحکم ہیں، اتنے انٹیگریٹڈ ہو چکے ہیں کہ وہ، ان کو بارڈر سے کوئی فرق نہیں پڑتا. تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر کشمیر جو ہے ایک بفر سٹیٹ بھی بن جائے پاکستان اور ہندوستان کے درمیان، تو پورے خطے کے اندر امن قائم ہو جائے گا. جو وار کی تھریٹس ہیں، نیوکلیئر وار کی، یہ ختم ہو جائیں گی. جو پانی کا جھگڑا ہے ختم ہو جائے گا، سیاچن کا جھگڑا ہے ختم ہو جائے گا. اگر کشمیر کے لوگ پاکستان کے ساتھ ہلاک کریں گے تو پاکستان گارنٹی دے گا انڈیا کو اور ساری دنیا کو کہ وہ پانی بند نہیں کرے گا. اگر ہندوستان کے ساتھ ہلاک کریں گے تو ہندوستان گارنٹی دے گا. اور اگر کشمیر کے لوگ خود مختاری کا فیصلہ کریں گے تو پھر کشمیر کے لوگ یہ گارنٹی دیں گے انڈیا اور پاکستان کو کہ وہ کسی کے ساتھ ناانصافی نہیں کریں گے اور پانی کو نہیں روکیں گے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ مسئلہ حل ہو سکتا ہے. صرف اور صرف جو ہے اپنے پوائنٹ آف ویو میں تھوڑی سی تبدیلی کی ضرورت ہے. اپنی انا سے باہر نکلنا ہوگا. ایک ریئلسٹک اپروچ بنانا دیکھنا ہوگی. ایک ریئلسٹک اپروچ کے ساتھ سوچنا ہوگا کہ پریکٹیکل کیا ہے. آیا لڑ کے ہندوستان یا پاکستان لے سکتے ہیں؟ اگر لڑ کے بھی لے سکتے ہیں تو اس کی کاسٹ کیا ہوگی، اس کا نقصان کیا ہوگا، کتنا بڑا نقصان ہو سکتا ہے. شاید جنگ اس جگہ پہ چلی جائے جہاں کوئی روک نہ پائے اور دونوں ملک جو ہے تباہ و برباد ہو جائیں. تو میرا نہیں خیال کہ وہ آپشن بہتر ہے. اور اگر یہ آپشن یہ کہا جائے کہ ہندوستان کشمیر سے نکل جائے اور ہمیں دے دے، وہ ہندوستان نہیں مانے گا آرام سے. اور ظاہر ہے نہ پاکستان مانے گا اور نہ پاکستان کو ایکسیپٹ کرنا چاہیے. تو پھر لاجک کیا کہتا ہے؟ پھر پریکٹیکل چیز کیا ہے؟ پریکٹیکل یہی ہے کہ کشمیر کے اندر استصواب رائے ہو اور لوگوں کا جو فیصلہ ہو وہ فیصلہ دونوں ملک اور ساری دنیا تسلیم کرے. میرا خیال ہے کہ اس کے اوپر سارے کشمیری جو ہے وہ کھل کر بات کریں، ایک دوسرے سے مل کر. آپ جلوس نکالیں، جلسے نکالیں، پریس کانفرنسز کریں. جب آپ مل جل کر اپنی قوت کو یکجا کر کر یہ کام کریں گے تو یقیناً آپ کو کامیابی ہوگی. دنیا آپ کی بات سنے گی، ہر آدمی آپ کی بات سنے گا. پاکستان بھی سنے گا، انڈیا بھی سنے گا، یونائٹڈ نیشن بھی سنے گا، امریکہ بھی سنے گا، ساری دنیا سنے گی. لیکن جب آپ تقسیم ہوں گے، چاہے یہ تقسیم مفادات کے لیے ہو، نظریات کے لیے ہو، سیاست کے لیے ہو، جس کے لیے بھی، لیکن اس تقسیم کا نقصان کشمیر کے لوگوں کو ہوگا. پہلے بھی ہوتا رہا اور اب بھی ہوگا. لہذا میری آپ سب سے دست بستہ ہاتھ جوڑ کے گزارش ہے، چاہے جس بھی پارٹی سے تعلق ہوں، جو بھی آپ نظریہ رکھتے ہوں، آپ صرف اور صرف اس وقت کشمیر کے اندر ریفرنڈم کی بات کریں، رائٹ ٹو سیلف ڈٹرمنیشن کی بات کریں، پلیبیسٹی کی بات کریں. اس کے علاوہ کسی اور چیز کے اوپر آپ نہ نکلیں. یہ ایک ایسا نقطہ ہے جس کے اوپر آپ سارے متفق بھی ہو سکتے ہیں اور دنیا بھی اس کو اہمیت دے گی اور اس کو سنے گی. اور کوئی اس سے انکار نہیں کر سکتا کہ یہ رائٹ ٹو سیلف ڈٹرمنیشن آپ کا پیدائشی حق ہے. لیکن جب آپ آپس میں تقسیم ہوں گے، آپ کے پاس کنفلکٹنگ آئیڈیاز ہوں گے، کنفلکٹنگ نظریات ہوں گے، کوئی کچھ کہہ رہا ہوگا، کوئی کچھ کہہ رہا ہوگا، تو پھر نہ تو آپ کی بات میں کوئی وزن ہوگا، نہ کوئی اہمیت دے گا. اہمیت تبھی ملے گی کہ آپ کے اندر یونٹی ہوگی، ڈسپلن ہوگا اور ایک اسٹریٹجی کے ساتھ آپ چلیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت سب سے بہترین اسٹریٹجی یہی ہے کہ آپ نکلیں. اللہ تعالیٰ نے یہ موقع دیا ہے اور پاکستان کے شاہینوں نے یہ موقع آپ کو فراہم کیا ہے کہ مسئلہ کشمیر پھر ہائی لائٹ ہو گیا. اور اب آپ اس کو جو ہے، مسئلے کو جو ہے، آپ پس پش ڈالنے نہ دیں. اس مسئلے کو زندہ رکھیں
اور اس کے لیے ہر کشمیری کا فرض ہے جہاں بھی بیٹھا ہے وہ اس کے لیے کوشش کرے. اور میری پاکستان کے بہن بھائیوں سے بھی گزارش ہے کہ وہ بھی کشمیر کے لوگوں کی سپورٹ کریں جیسے پہلے کرتے آئے. بالکل یہ نہ سوچیں کہ کشمیر کے لوگ اگر ان کو موقع ملا تو یہ کیا کریں گے. وہ جو بھی کریں گے آپ سے دور نہیں جا سکتے، نہ آپ ان سے دور جا سکتے ہیں. آپ ایک دوسرے کے اوپر ٹرسٹ کر کے آگے بڑھیے تو انشاءاللہ فتح آپ کی ہوگی. اللہ حافظ. بہت خیال رکھیے اپنا.